अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ उमर बाच और आप देख रहे हैं फॉलो विद उमर यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। नाज़रीन, शांगला में एक दिलखराश वाक़या पेश आया है और कीमती जानें जो है वो ज़ाया हो चुकी हैं। एक घर पे लैंड स्लाइडिंग हुई और उस लैंड स्लाइडिंग के नतीजे में जो घर के 10 अफराद थे उसमें 9 अफराद घर के और एक उनके साथ मेहमान था, वो सारे मलबे तले दब गए। इब्तिदाई तौर पर रेस्क्यू 112 के मुताबिक 4 अफराद को जो वो निकाला गया और बाकी जो 6 अफराद हैं वो मलबे तले दब गए थे। अब तक मुसलसल तीसरे रोज़ ऑपरेशन जारी है और रेस्क्यू 112 की जो टीमें हैं वो लगी हुई हैं। इंतज़ामिया और पाकिस्तान आर्मी के जो ऑफिशल्स हैं वो भी मौजूद हैं और निगरानी कर रहे हैं। एडमिनिस्ट्रेशन भी निगरानी कर रहे इस तमाम तर सूरत हाल की। अब तक उन्होंने 5 लाशें जो है वो रिकवर की है, उसमें बच्चे भी हैं और 2 बड़े उम्र के अफराद हैं। अब एक बच्चा है जिसका नाम राहील बताया जा रहा है, उसकी अभी तक रिकवरी नहीं हुई है, वो मिसिंग है। इस हवाले से मज़ीद अपडेट्स लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है रेस्क्यू 112 डिस्ट्रिक्ट शांगला के इमरजेंसी ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर रफ़ीउल्लाह साहब। रफ़ीउल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। ज़रा अपडेट कीजिएगा कि इस वक्त क्या ऑपरेशन की सरगर्मियाँ कैसे जा रही हैं और चूँकि बर्फ़बारी शुरू हो चुकी है तो बर्फ़बारी से निपटने के लिए किस कदर जो है वो आप लोग अपने आप को भी बचा रहे हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन भी जारी रखे हुए हैं। तो क्या सिचुएशन है इस वक्त और क्या अपडेट्स है, बस ज़रा बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम। रफ़ीउल्लाह खान, डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर। इस वक्त मैं शांगला में मौजूद हूँ और जहाँ भी इंसिडेंट हुआ है अलपुरी के करीब ये जगह है। हमारी टीम यहाँ पे 2 दिनों से पिछले 5 बजे से हम आज तीसरा दिन हमारे ऑपरेशन का जारी है। तो 5 बजे जिस दिन वाक़या हुआ था 4:40 पे, तो हमारा ऑपरेशन 4:50 पे शुरू हो गया था। इनिशियली हमने उस टाइम में 5 जो ह्यूमन बींग्स हैं, इंसान है, वो हमने रिकवर किए थे। 2 उसमें बच्चियां थी और वो मौके पर ही अल्लाह को प्यारे हो गई थी। और 3 उसमें इंजर्ड लेडीज थी जिनको हमने अलपूरी अस्पताल में शिफ्ट कर दिया और उधर से उनको फिर अलपूरी अस्पताल के डॉक्टर साहिबान ने स्वात रेफर कर दिया था। तो चूंकि रेफरल भी हमारे ही डोमेन में आता है पिछले 8 महीने 9 महीने से, तो हमने उनको स्वात भी सेफली पहुंचा दिया था। शांगटाप पे उस टाइम में काफी वेदर मसला भी था, लेकिन हमारे पास उनकी गाड़ियाँ ऑपरेशनल थी और बड़ी तरह अच्छी थी, तो पहुंच गए थे। उसके बाद हमने सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। रेस्क्यू के लैंग्वेज में हम उसे कहते हैं कोलैप्स स्ट्रक्चर सर्च एंड रेस्क्यू। तो उसमें हमारी जो टीम थी, इनिशियली हमारे बंदे उसमें थे 65 और उसमें हमारी तकरीबन 5 से 6 गाड़ियाँ थी, डिजास्टर व्हीकल और एम्बुलेंसेज, और उसमें इक्विपमेंट थे और सर्च डिवाइसेस थी जो कि लाइफ को डिटेक्ट करती हैं, हार्ट बीट को और सांस को। तो हमने वो यूटिलाइज किया। पूरी रात ऑपरेशन जारी रहा, लेकिन चूंकि ये बड़ा एक कम्प्लेक्स टाइप का एक डिजास्टर हुआ है जिसमें स्लाइड ऊपर पहाड़ से आई है और एक 3 मंजिला घर को मुकम्मल तौर पर नीचे ले गई है। तो हमें काफी मुश्किलात के बावजूद भी अनफॉर्चुनेटली जिंदा तो नहीं थे, लेकिन अगले दिन सुबह 9 बजे से हमने रिकवरी शुरू कर दी और कल हमने टोटली 9 पेशेंट, जिसमें 5 डेथ्स और 4 जख्मी, मतलब वो रिकवर कर लिए कल रात तक। आज भी अपडेट्स ये हैं कि हमारे टीम हैं वो मुकम्मल तौर पर मुस्तैदी के साथ और पूरी लगन के साथ लगे हुए हैं, लेकिन अभी तक हमें जो एक बच्चा मिसिंग है उसको लोकेट करने में अभी तक हमें कामयाबी नहीं मिल सकी, अनफॉर्चुनेटली। लेकिन हम और हमारे साथ बाकी जो इदारे हैं, डिस्ट्रिक्ट के इदारे हैं और पाक आर्मी भी यहाँ पे हमारे साथ हमें गाइड कर रही है, उनके अफसरान साहिबान मौजूद है। तो हम यहाँ पे एक्टिव हैं और हमें किसी भी किस्म की मुश्किल या कमी का एहसास नहीं होने दिया। सर कार्रवाई तो चूंकि इसमें ये होता है कि दोबारा स्लाइडिंग का खदशा भी है, बारिश हो रही है, बर्फबारी हो रही है, तो स्लाइडिंग का खदशा है। और वो चूंकि ये पहाड़ ऑलरेडी बड़ा वल्नरेबल है जो मेरे पीछे है, तो एक तो उसका भी खतरा है। इसके अलावा मौसम में एक्सट्रीम वेदर है। हमारे लड़के को हमने सारों को हमने जैकेट्स और प्रोटेक्टिव गेयर्स दिए हुए हैं, लेकिन फिर भी मौसम सख्त है तो हमारे लड़के काम में लगे हुए हैं। तो बस एक ही खतरा है कि स्लाइडिंग दोबारा ना हो जाए, बाकी हमारे कोई मसला नहीं होगा इंशाल्लाह ताला। हमारी डिवाइसेस मुकम्मल काम कर रही हैं और गाड़ियाँ
تو تھوڑا سا ذرا ہٹ کے میرے ڈپارٹمنٹ سے یہ کویشچن، لیکن چونکہ میں ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا ہی پی ایچ ڈی کا اسکالر ہوں، تو اس کے لیے پراپرلی اسیسمنٹ ہوتی ہے. ہمارے پاس جیولوجیکل سروے آف پاکستان ہے، ہمارے پاس NH ہے، ہمارے پاس یونیورسٹیز لیول پہ جیوگرافی کے ادارے ہیں، تو وہ آ کر اسیسمنٹ کر سکتے ہیں. چونکہ یہ ہلی ایریا ہے شانگلہ اور اسپیشلی الپوری، اور یہ بیلٹ جو ہے تقریباً 85-90% یہ ہلز پہ مشتمل ہے. تو یہ ہے کہ پراپرلی اس کی اسیسمنٹ ہونی چاہیے، تاکہ ہم ابھی دنیا جا رہی ہے رسپانس کی نسبت رسک ریڈکشن کے لیے، کہ دوبارہ یہ واقعہ نہ ہو. ہماری کوشش یہ ہو اس میں ہم بلڈنگز کو بھی مضبوط کریں، اس میں ہم اپنے انفراسٹرکچر کو اور اسٹرکچر کو، اور سب سے بڑی بات ہے اویئرنیس، کہ لوگوں میں اویئرنیس ہو کہ ایسی جگہ پہ کنسٹرکشنز نہ کریں کہ جہاں پہ سلائڈنگز کا خطرہ ہوتا ہے. کیونکہ کنسٹرکشن آپ کریں گے تو آپ پہاڑ کے نیچے ہوں گے تو پہاڑ تو آئے گا آپ کے اوپر. تو یہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ان ساری چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھیں. ناظرین، آپ نے رفیع اللہ صاحب کی بات سنی اور تفصیلاً انہوں نے بتایا کہ اس وقت کیا صورتحال ہے. برفباری بھی ہو رہی ہے لیکن انہیں اپنی آپ کو بچا رہے ہیں، لینڈ سلائڈنگ سے بھی خود کو ان کی ٹیمیں جو ہے وہ بچا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ کام بھی کر رہے ہیں، بچے کی تلاش کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاؤں تو بشام سوات روڈ جو ہے وہ بھی مسلسل تیسرے روز بند ہے، اور مسافروں کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ جب تک یہ بچے کی لاش نہیں نکالی جاتی تو سڑک کو نہیں کھولا جا سکتا، کیونکہ سلائڈنگ جو ہے وہ اوپر ہوئی ہے تو اس سے سڑک بھی بند ہوئی ہے. نیچے جو گھر ہے، گھر کے نیچے جو ملبہ پڑا ہوا ہے اس کے اندر، ملبے کے اندر جو ہے وہ لاشیں پھنسی ہوئی تھی. ایک بچے کی لاش جو ابھی تک مسنگ ہے، جس کے لیے تلاش جاری ہے. اس میں یہاں پہ ڈپٹی کمشنر شنگلہ جو ہے ان سے میری بات ہوئی تھی، اور ڈی سی صاحب نے بتایا کہ ابتدائی طور پر جو ہے وہ خود اس تمام طرح آپریشن کی نگرانی کر رہے ہیں، ریسکیو ٹیمیں لگی ہوئی ہیں اور سخت موسم کے باوجود کام کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں ایک بہت بڑے جو ہے غفلت بھی دیکھا گیا ہے. غفلت اس طرح دیکھا گیا ہے کہ جو متاثرہ خاندان ہے انہوں نے پہلے ڈپٹی کمشنر کے آفس میں انہوں نے درخواستیں دی ہیں کئی بار، اور اپنے یہ خدشہ ظاہر کیا ہے کہ جو لینڈ سلائڈنگ کے گھر کے اوپر ہے یہ ان کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتا ہے، ان کے لیے نقصان کا باعث بن سکتا ہے. لیکن انہوں نے مطلب انتظامیہ نے، چونکہ ڈی سی صاحب سے جب میں نے اس حوالے سے پوچھا تو ڈی سی صاحب نے کہا کہ ان کے پاس ڈی سی آفس میں جیسے یہ درخواست آئی ہے تو انہوں نے فوراً آگے NHA کو فارورڈ کی ہے. مطلب انہوں نے اپنی جو بات ہے وہ NHA پہ ڈال دی ہے. اب NHA کا کام جو ہے وہ چونکہ فیڈرل ادارہ ہے اور منسٹری آف کمیونیکیشن کے پاس آتا ہے. مراد سعید از دا رائٹ پرسن ٹو آنسر، اور ہی مسٹ initiate an inquiry against those who are responsible for this tragic incident. اگر وہ مراد سعید صاحب اس میں انیشیٹو لے، گورنمنٹ انیشیٹو لے، تو شاید بہت بہتر رہے گا. مگر میں نے ہمارے جو شنگلہ سے منتخب MP ہے اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے سینئر لیڈرشپ میں بھی شامل ہے، منسٹر فار لیبر اینڈ کلچر شوکت یوسفزئی صاحب سے میں نے بات کی تو انہوں نے آڈیو میں ہمیں ایک پیغام بھیجا. انہوں نے بتایا، شوکت صاحب بتا رہے ہیں کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے، اگر اس کے لیے جو بھی کنسرن لوگ، ذمہ دار لوگ ہیں جن کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کی یہ سلائڈنگ کا حل نکالتے ہیں اور ایکشن نہیں لیا گیا، اگر انہوں نے پراپر درخواست دی ہے، رائٹ پرسن کو درخواست دی ہیں، تو ضرور اس پہ وہ انکوائری گورنمنٹ کرے گی اور گورنمنٹ اس کے لیے کوششیں کر رہی ہے. دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر جو ریسکیو 1112 کی ٹیم ہے شنگلہ میں اس وقت پہلے نہیں تھی، اگر ریسکیو کی ٹیم ریسکیو 1112 کا سروس یہاں پہ نہ ہوتا تو شاید زیادہ مسئلہ ہوتا، لیکن شکر ہے کہ وہ سروس انہوں نے مہیا کی ہے اور ریسکیو کی ٹیمیں بھرپور طریقے سے اپنا کام 24 گھنٹے شدید سردی میں برفباری میں لگے ہوئے کام کر رہے ہیں. یہ قابل تحسین ہے. اس کے ساتھ ساتھ منسٹر صاحب نے یہ بھی کہا کہ گورنمنٹ کی طرف سے انہوں نے 3 لاکھ جو ہے وہ ایک پرسن کی جو شہید ہو چکے ہیں جو افراد، ایک پرسن کو 3 لاکھ کے جو ہے وہ گورنمنٹ کمپنسیشن بھی دے گی. یہاں پہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ جو پہلے درخواستیں دی گئی ہیں، آیا ان درخواستوں پہ عمل ٹائملی کیوں نہیں کیا گیا، اور جس کی وجہ سے آج یہ قیمتی جانیں ضائع ہو گئی اور پوری فیملی جو ہے وہ اجڑ گئی.
اس پوری فیملی کی اجاڑنے کے پیچھے جن لوگوں کی نیگلیجنس ہے یعنی غفلت ہے، آیا ان کے خلاف کارروائی ہوگی یا اسی طرح بس انکوائری کے حد تک فائلوں میں جا کے دب جائے گی یہ کیس بھی؟ اور جن کے بچے پیارے، جن کے والدین، جن کے چھوٹے معصوم سے بچے وہ چلے گئے، اس کے جواب جو ہے ان کو کون جواب دے گا؟ کیونکہ اس ملک میں ہمارے تحفظ کے لیے بڑے تو دعوے کیا جاتے ہیں، لیکن ہمارے تحفظ کو کسی بھی صورت میں یقینی نہیں بنایا جاتا، اور اب جو ہے وہ ایک فیملی پوری جو ہے وہ جڑ گئی ہے، اور اگین کہ نیگلیجنس ہوئی ہے، اور اس نیگلیجنس کی جو ہے ذمہ دار جو ہے وہ NHA کے اوپر ذمہ داری ڈالی جا رہی ہے، اور ظاہر ہے NHA کی ذمہ داری ہے روڈ کی، کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ کی، تو انہوں نے یہ غفلت کا مظاہرہ کیا ہے۔ یہاں پہ NHA کے خلاف کارروائی میرے خیال میں ہونی چاہیے، اور حکومت کو اس پہ کوئک رسپانس دینی چاہیے تاکہ فوری طور پر انکوائری ہو۔ تو اس وقت جو ریسکیو آپریشن ہے وہ جاری ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہے کہ خیریت سے اور بغیر مزید نقصان ہوئے یہ بچے کی جو باڈی ہے وہ مل جائے اور یہ آپریشن ختم ہو جائے، سڑک کھل جائے، تاکہ مزید جو شانگلہ کے لوگ سفر ہو رہے اس سے بچ جائے۔ عمر باچا کو فالو اپ سے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔